نبيا من سب نبيا من سب نبيا اللہ تعالیٰ آپ کی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ابھی ہماری منزل مکمل نہیں ہوئی, رات مذاکرات کے لیے بلوایا گیا تھا اور ہمارے قائدین گئے ارکان شورا, اور وہاں شورا کے جو گرفتار لوگ ہیں وہ بھی موجود تھے, قائد ملت اسلامیہ. حافظ سعد حسین رضوی صاحب حافظہ اللہ, آپ کے حوالے سے بھی مذاکرات میں گفتگو ہوئی, وہ جو بھی باتیں ہوئی جو معاملات ہوئے, جو مذاکراتی کمیٹی ہے وہ چونکہ صبح آئے ہیں, وہ جو ہی اٹھتے ہیں میٹنگ ہوگی, میٹنگ کے بعد وہ آ کے یہاں پر اعلان کریں گے کہ کیا بات ہوئی ہے اور ہمارا اگلا لائحہ عمل کیا ہے. اتنی دیر تک آپ حضور کے ذکر سے اپنے جذبات کو گرماتے رہیں. میں اس لیے آیا ہوں ساتھیوں کی وہ آدھی میٹنگ چھوڑ کے کہ آپ اس انتظار میں نہ ہو کہ اب ہم نے کیا کرنا ہے. ہم جس مقصد کے لیے آئے ہیں ہم نے وہ مقصد انشاءاللہ العزیز پورا کرنا ہے, اس مقصد سے ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا, وہ مقصد انشاءاللہ ہم نے اپنا پورا کرنا ہے. تو اب آپ کے سامنے پیر طریقت راہبر طریقت حافظ محمد